الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونظيرا أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم، وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. الله تبارك وتعالى کی حمد و ثنا اور دل کی گہرائیوں سے حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذات اطہر پر درود پاک پڑھ لینے کے بعد بزرگوں، میری ماں اور بہنوں، ما
مسلک کا اور دین کا درد رکھنے والے سنی نوجوانوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دعا ہے اللہ کریم سے کہ اللہ کریم ہم تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم تمام مسلمانوں کو دین مبین کا نور کامل عطا فرمائے۔ مبارک بات کے مستحق ہیں آپ تمام لوگ، میرے بزرگ، میری مائیں اور بہنیں اور تمام نوجوان سنی مسلمان کہ جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور اس ختم نبوت کی محفل میں آپ سب کے سب موجود ہیں۔ عموماً یہ چیز لوگوں کے دلوں میں پیدا ہوتی ہے کہ جب آپ کسی عام دن میں، کسی عام شب میں، کہ جب دوسرے دن تعطیل نہ ہو اور آپ کوئی محفل کا انعقاد کریں تو لوگ فوراً ہی سے کہہ دیتے ہیں کہ دوسرا دن چونکہ کام کا دن ہے، لوگ نہیں آئیں گے، لوگوں کی تعداد بہت کم ہوگی، خواتین چونکہ ان کے بچے اسکول جاتے ہیں وہ بھی نہیں آئیں گے۔ میں ایک بات جانتا ہوں، تقریر کرنا میرا کام ہے اور جلسہ گاہ کو بننا میرے اللہ کا کام ہے، اور جو بھی کام شروع دن سے کر رہا ہوں وہ اس لیے نہیں کہ دنیا خوش ہو جائے، صرف اس لیے کہ میرا اللہ اور میرا رسول مجھ سے راضی ہو جائے۔ یہ شاید اسی اخلاص کی برکت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے، اس کا لاکھ لاکھ شکر ہے، میں صحیح معنوں میں اس کے اس احسان عظیم کا شکر ادا نہیں کر سکتا کہ اللہ تعالی نے لوگوں کے قلوب میں محبت پیدا فرمائی ہے اور لوگ الحمدللہ آپ دیکھیں کہ خود بخود آتے ہیں۔ سب لوگ حیران ہیں، شاہ صاحب یہ کہاں سے آتے ہیں اور کہاں چلے جاتے ہیں؟ کوئی شور نہیں، کوئی چیخ و پکار نہیں، عموماً چار عورتیں ایک جگہ بیٹھ جائیں تو آوازیں بلند ہوتی ہیں، لیکن آپ کی محفل میں اتنی تعداد میں عورتیں ہوتی ہیں، خواتین ہوتی، لیکن کسی کی بھی آواز نہیں آتی۔ وجہ صرف یہ ہے کہ لوگ دین سیکھنا چاہتے ہیں، لوگ علم کی باتیں سیکھنا چاہتے ہیں اور انہیں سکھانے والا چاہیے، یہی وجہ ہے کہ لوگ آتے ہیں، علم کے پیاسے ہیں اور اپنی پیاس یہاں پر بجھاتے ہیں علم کی، اور اپنا اپنا حصہ لے کے وہ یہاں سے چلے جاتے ہیں۔ الحمدللہ میں آپ کو بھی بتاؤں اور اپنی ماؤں بہنوں کو بھی بتاؤں کہ بزم رضا کا کام انتہائی خاموشی کے ساتھ جاری و ساری ہے، اور الحمدللہ بزم رضا کا یہ کام پھیلتا جا رہا ہے۔ اور میں تو سمجھتا تھا کہ اپنے علاقے میں اس کا پھیلانا اپنے شہر میں بہت مشکل ہوگا، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے کرم فرمایا اور الحمدللہ صرف شہر ہی نہیں، صرف ہمارا ملک ہی نہیں، بلکہ پوری دنیا کے اندر الحمدللہ یہ کام پھیل رہا ہے۔ آج میں آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو یہ محفل ہے وہ دنیا کے کئی ممالک میں انٹرنیٹ پہ دیکھی بھی جا رہی ہے اور سنی بھی جا رہی ہے۔
اور یہ محفل آسٹریلیا میں بھی سماعت ہو رہی ہے اور دیکھی بھی جا رہی ہے. اسی طرح ساؤتھ افریقہ ہے, زمبابوے ہے, ملاوی ہے, موزمبیک ہے, اور اسی طرح سے ہندوستان ہے. ہندوستان کا شہر بمبئی, اور بمبئی سے آگے ایک علاقہ غالباً یاوال اس کا نام ہے. انہوں نے مجھے بتایا کہ شاہ صاحب اس علاقے کے اندر 50,000 مسلمان رہتے ہیں, اور الحمدللہ سنیوں کی اکثریت بہت زیادہ ہے, اور اس 50,000 مسلمانوں میں 6,000 مسلمان آپ کی اس تقریر کو سنتا ہے. ہم سارے لوگ اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم سارے لوگ وہ کہتے ہیں شاہ صاحب محنت کرتے ہیں, آپ کے بیانات کو میموری کارڈ میں ڈالتے ہیں, یو ایس بی میں ڈالتے ہیں, ہم وکیلوں تک آپ کے بیانات کو پہنچاتے ہیں, ججوں تک آپ کے بیانات کو پہنچاتے ہیں, ڈاکٹروں تک آپ کے بیانات کو پہنچاتے ہیں. اب ان یہ کہتے ہیں کہ شاہ صاحب یہ سب لوگ غائبانہ طور پہ تو آپ کو جانتے ہیں, لیکن اب یہ سارے لوگ آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں. تو آپ دیکھیے کہ ایک کام شروع کیا, چھوٹے پیمانے پہ شروع کیا, لیکن الحمدللہ آپ دیکھیں کہ کام بڑھتا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی میری محنت کو قبول فرمائے, اخلاص کو قبول فرمائے. آپ سب لوگ یہاں پر آتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی آپ کا آنا قبول فرمائے. میری مائیں اور بہنیں بڑا قیمتی وقت نکال کے یہاں پہ آتی ہیں, بغور گفتگو کو سماعت فرماتی ہیں. اللہ تبارک و تعالی ان کی بھی آمد کو قبول فرمائے, ان کے اخلاص کو بھی اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے. آج موضوع بہت اہم ہے اور بہت دلچسپ موضوع ہے. وقت کم ہے, کوشش کروں گا کہ جتنا قادیانی کا پوسٹ مارٹم کر سکتا ہوں اتنا پوسٹ مارٹم کروں, جتنا ان کو رگڑا دے سکتا ہوں اتنا رگڑا دوں. اللہ تبارک و تعالی مدد فرمانے والا ہے, اللہ تعالی ایسا کرم فرمائے کہ یہ باتیں آپ آسانی کے ساتھ ساری کی ساری سمجھ جائیں, تاکہ آپ کا آنا اور میرا بولنا یہ سب اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہو جائے. باواز بلند درود پاک کا نظرانہ پیش کیجئے, میں گفتگو کی طرف بڑھتا ہوں. صلی اللہ علیہ وسلم, باواز بلند, صلی اللہ علیہ نبی جلومی والی صلی اللہ علیہ وسلم, صلاتم سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. 11:15 پر اس وقت سوئی ہے, بڑی تیزی سے وقت جائے گا, لیکن انشاءاللہ تبارک و تعالی مناسب وقت پہ گفتگو میں روک دوں گا. پھر نیاز کا بھی اہتمام کیا ہے, وہ بھی آپ جو ہے اس نیاز کو کھا کر کر آپ یہاں سے تشریف لے جائیے گا اطمینان کے ساتھ. لیکن سنیں پہلے بات, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ منصب نبوت اور منصب رسالت, میری طرف دھیان دیں, یہ ایک گھنٹہ سوا گھنٹہ جو بھی ہے, منصب نبوت اور منصب رسالت, یہ منصب سب سے اونچا, سب سے بلند اور سب سے بالا منصب ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس منصب کے لیے اپنے خاص الخاص بندوں کو منتخب فرمایا, اور اللہ تبارک و تعالی نے انہیں نبوت و رسالت عطا فرمائی. اب انبیاء و مرسلین کے بارے میں ایک مسلمان کا عقیدہ کیا ہونا چاہیے, اس کے عقائد کیا ہونے چاہیے, ذرا اس کو آپ سنتے چلیں. میں ایک ایک چیز آپ کی خدمت میں بیان کرتا ہوں. فقہ کرام فرماتے ہیں, پہلا عقیدہ فرماتے ہیں کہ نبوت کسبی نہیں ہوتی بلکہ نبوت عطائی ہوتی ہے. یعنی کوئی اگر یہ سمجھے کہ میں محنت کروں, میں جدوجہد کروں, میں تقوی کے ساتھ زندگی گزاروں, میں سارا دن اور ساری رات عبادت کروں, قرآن کی تلاوت کروں, روزے رکھوں, ہر سال میں حج کروں, زکات دوں, تو میں نبی بن جاؤں گا, یاد رکھو کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. نبوت
فقہ کرام فرماتے ہیں کہ کسبی نہیں ہوتی بلکہ نبوت عطائی ہوتی ہے، اللہ تبارک و تعالی جسے چاہتا ہے اسے اپنے فضل و کرم سے عطا فرماتا ہے۔ ایک بات سنیے آپ، بہت اہم نقطہ ہے فقہ کرام کا، فرماتے ہیں کہ جسے چاہتا ہے اپنی عطا سے اسے عطا فرماتا ہے، اپنے فضل سے اسے دیتا ہے، ہاں دیتا اسی کو ہے کہ جسے اس منصب عظیم کے قابل بناتا ہے۔ بڑی اہم بات ہے، نبوت عطائی ہے، اللہ کی عطا فرمانے سے ہے، اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے دیتا ہے، مگر دیتا اسی کو ہے کہ جسے اس منصب عظیم کے قابل بناتا ہے۔ ایک عقیدہ، دوسرا عقیدہ ذہن میں رکھیں، جو نبوت کو کسبی مانے کہ صاحب بندہ نمازیں پڑھے، روزے رکھے، حج کرے، وہ نبی بن جائے گا؟ فقہ کرام فرماتے ہیں کہ جو نبوت کو کسبی مانے گا اگر وہ مسلمان ہے تو دار اسلام سے خارج ہو جائے گا، وہ کافر ہو جائے گا۔ اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ بندہ محنت اور جد و جہد کے بعد نبی بن سکتا ہے۔ تیسرا عقیدہ، فقہ کرام فرماتے ہیں کہ جو شخص نبی سے نبوت کا زوال جائز جانے، ایسا شخص اگر مسلمان ہے تو وہ کافر ہو جائے گا۔ چوتھا عقیدہ، فرماتے ہیں کہ نبی کا معصوم ہونا ضروری ہے، انبیاء کرام، مرسلین عظام اور فرشتے، یاد رکھو کہ یہ معصوم ہیں۔ نبی کو معصوم کہا جائے گا، رسول کو معصوم کہا جائے گا اور فرشتوں کو معصوم کہا جائے گا۔ اس کے علاوہ فقہ کرام فرماتے ہیں کہ کسی کو بھی معصوم نہیں کہا جائے گا۔ عموماً لوگ کہتے ہیں بہت معصوم آدمی ہے، بہت معصوم خاتون ہے، بہت معصوم میری بیٹی ہے، بہت معصوم میرا بچہ ہے۔ فقہ کرام فرماتے نہیں، انبیاء و مرسلین کے لیے اور فرشتوں کے لیے یہ لفظ خاص ہے۔ پانچواں عقیدہ، فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء پر بندوں کے لیے جتنے احکام نازل فرمائے، جتنے احکام نازل فرمائے، انبیاء کرام نے وہ سب کے سب بندوں تک پہنچا دیے۔ جو یہ کہے کہ کسی حکم کو کسی نبی نے چھپایا، تقیہ کیا، خوف کی وجہ سے نہیں بتایا، فرماتے ہیں کہ ایسا شخص بھی دار اسلام سے خارج ہو جائے گا۔ انبیاء کرام کو جتنے احکامات اللہ تبارک و تعالی نے دیے، انہوں نے وہ احکامات بغیر کسی خوف اور ڈر کے لوگوں تک پہنچا دیے۔ چھٹا عقیدہ، فرماتے ہیں کہ احکام تبلیغیہ میں انبیاء سے سہو اور نسیان یہ محال ہے۔ ساتواں عقیدہ، ذرا غور سے سنیے گا، عموماً لوگ ایک نبی کی بات کو لیتے ہیں اور اس کو بیان کرتے ہیں اور بات سننے والے اس کو سنتے ہیں پھر آگے بیان کر دیتے ہیں، لیکن یہ عقیدہ سنیوں ذہن میں رکھو۔ فرماتے ہیں کہ انبیاء و مرسلین کے اجسام کا، ان کے جسموں کا برس سے، برس ایک بیماری ہے کہ جس میں بندے کی باڈی، بندے کے چہرے پر وائٹ اسپاٹ دکھائی دیتے ہیں، وائٹ نشان اور وائٹ داغ یہ دکھائی دیتے ہیں۔ فرماتے ہیں ان کے جسم کا برس، جزام اور ایسے امراض سے کہ جن سے تنفر ہوتا ہو، یعنی ایسی بیماری کہ جس کو لوگ دیکھ کر کے بھاگتے ہوں، قریب نہ آتے ہو۔ فقہ کرام فرماتے ہیں ایسی بیماریوں سے ان کا پاک ہونا ضروری ہے۔ یہ بات ذہن میں رکھو، بعض لوگ ایک نبی کے واقعہ پیش کرتے ہیں اور پھر یہ بات بیان کرتے ہیں، فقہ کرام فرماتے ہیں ایسی بیماریوں سے ان کا پاک ہونا بہت ضروری ہے۔ آٹھواں عقیدہ، فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کرام کو اپنے غیوب، یہ غیب کی جمع، غیوب پر اطلاع دی، زمین و آسمان کا ہر ذرہ ہر نبی کے پیش نظر ہے۔ یعنی غوث اعظم فرمائے کہ نظر تو الہ بلاد اللہ جمعت کا خردہ لطین اللہ حکم اتصالی، میں اللہ کی کائنات کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے ہاتھ کی ہتھیلی پہ رائی کے دانے کو دیکھتا ہوں۔ تو غوث پاک تو نبی نہیں ہے۔